میرے مالک کو مولا شہر کنارے کے اندر کسی نے بھی گزارے نیم حرام فرمایا ہے سب کی بات خود کے سوا حضرت بنی بیمار پاشا رحمت اللہ تعالی علیہ کی بات خصوصاً بالخصوص حضرت سیدنا عارف اللہ صاحب قاضی رحمت اللہ تعالی علیہ کی بات خبر حضرت کے صدقہ کے سے میرے مالک کو بڑا ہماری ہر نیت کی حاضری کو اپنی بات کر کے قبول کرنا کہ میرے مالک کو بڑا حضرت کے پولیس و برکات سے تمہاری مالا مال کرنا کہ میرے مالک کو بلا حضرت کے نور اور نکھت کے جلوے ہم تمام تصویروں میں عطا کرنا کہ میرے مالک کو بلا حضرت کے نقش قدم پر چلتے ہوئے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا کرنا کہ میرے مالک کو بلا حضرت کے صدقے میں ہمارے شہر کو ہر بیماری سے ہر وبا سے ہر بلا سے بھی محفوظ کرنا اس شہر میں امن و سکون عطا کرنا ہر قسم کے ذریعے مطاف سے ہماری حفاظت کرنا کہ میرے مالک کو بلا جو تیرے محبوب بندے اور حضرت سے گنا عارف اللہ شاہ کا جنت اللہ تعالی علیہ کے اس دربار کی خدمتوں میں لگے ہوئے میرے بائے والی کو بلا ہر ایک کی خدمت کو قبول کرنا حضرت کے صدقے میں ہم تمام کا خاتمہ بھی خیر نصیب فرمائے اللہ و ملائکہ و قبول صلی اللہ علیہ وسلم یا جو ہے کبینا و صلی اللہ علیہ وسلم تسلیما سبحان اللہ و بحمدہ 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 و بحمد